بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم بنائیں گے آلو قیمہ، وہ بھی میرے سٹائل میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دو بڑے چمچ آئل ڈالیں گے، آدھا کلو قیمہ لیا ہے ہم نے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئل گرم ہو چکا ہے، اب اس میں ایک درمیانے سائز کا ہم نے پیاز لیا ہے، باریک کٹ لیا ہے، یہ ڈالیں گے۔ اسے گولڈن براؤن کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھوڑا سا ثابت گرم مسالہ ڈالیں گے، دو بڑی لال مرچیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیاز ہمارے گولڈن براؤن ہو چکے ہیں، ایک ٹیبل اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے، اچھے سے بھون لیں گے، دو تین منٹ کے لیے بھونیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیاز ہمارے براؤن ہو چکے ہیں، اس میں اپنا آدھا کلو قیمہ ڈالیں گے، اچھے سے مکس کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیں اچھے سے مکس ہو چکا ہے، چولہے کو ہائی کر کے اسے 5 سے 6 منٹ کے لیے پکائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 5 سے 6 منٹ ہو چکے ہیں، اس میں ٹماٹر ڈالیں گے، ایک باریک کٹا ہوا، تقریباً 100 گرام کے قریب دہی ڈالیں گے، اچھے سے مکس کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 2 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر ڈالیں گے، 1/2 ٹی اسپون ہلدی، ون ٹی اسپون نمک، اچھے سے مکس کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں ہمارے پاس 2 آلو تھے باریک کٹے ہوئے، یہ ڈالیں گے، اچھے سے مکس کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مکس ہو چکے ہیں اچھے سے، اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کے ڈھکن ڈھک کے 15 منٹ کے لیے پکائیں گے، بیچ بیچ میں چیک کرتے رہیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 10 سے 15 منٹ ہو چکے ہیں، 1/2 ٹی اسپون زیرا پاؤڈر، 1/2 ٹی اسپون گرم مسالہ پاؤڈر، اچھے سے مکس کریں گے اسے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسے 5 سے 7 منٹ کے لیے ڈھک کے پکائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 5 سے 7 منٹ ہو چکے ہیں، ہمارا آلو قیمہ پک کر تیار ہو چکا ہے، لال دھنیا ڈالیں گے۔ اگر یہ ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، ان سے 4 مرچیں ڈالیں گے، چلیں دعاؤں میں یاد رکھنا،